بسم الله الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمدللہ رب العالمین واشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشہد ان سیدنا محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین وبعد خوشیوں کا موسم عید الاضحی عید خیر و برکت والا موسم ہے جس میں روحوں کو ایک گونا خوشی ملتی ہے دلوں کو سرور عطا ہوتا ہے چہروں اور قلب و نظر پر ایک سچی اور پاکیزہ مسکان سج جاتی ہے اور یہ سب محض اللہ تعالی کا فضل ہے ارشد باری تعالی ہے قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کی اس انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے وہ اس سے بدرجہ بہتر ہے جس کو وہ جمع کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ شریف تشریف لائے تو وہاں پر دیکھا کہ اہل مدینہ نے دو دن خاص کر لیے ہیں جن میں وہ زمانہ جاہلیت سے لہو لعب کرتے آ رہے ہیں اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے ان دو دنوں کے بدلے میں ان سے بہتر دن تمہیں عطا فرمائے ہیں عید الفطر اور عید الاضحیٰ عید الاضحیٰ کا مبارک دن اللہ کے مقدس ایام میں سے ہے اور اس کی گواہی خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ کے نزدیک دو سب سے عظیم دن ہیں ایک قربانی کا دن اور دوسرا قر یعنی اس کے بعد والا دن اور اس کو کر کہنے کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو قربانی کے دن کے کاموں سے فارغ ہونے کے بعد چین و قرار حاصل ہوتا ہے عید الاضحیٰ کے روز خوشی اور مسرت کے گونا گو مظاہر دیکھنے کو ملتے ہیں بیت اللہ کا حج کرنے والے اپنے مناسک پورے کر کے خوشی مناتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ان پر ایک خاص طرح کا فضل ہوا جس کی وجہ سے انہوں نے بیت الحرم کا طواف کر لیا صفہ و مروہ کے درمیان سعی کر لی اور برکت و رحمت کی آماج گاہ میدان عرفات میں ٹھہر کے بھی آ گئے اسی طرح دنیا کے ہر خطے میں مسلمان اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے اور فقراء و مساکین کے دلوں کو خوشی کی سوغات بخشنے کے لیے قربانی کر کے خوشیاں مناتے ہیں جب جب عید الاضحیٰ کا مبارک دن آتا ہے تب تب اللہ کے خلیل ابراہیم اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی یاد اور ان کا قصہ تازہ ہو جاتا ہے جو قصہ قربانی تسلیم و رضا اور اپنے مالک کے حکم پر سر جھکا دینے کی اعلیٰ مثال ہے کئی دہائیوں کے لمبے شوق و انتظار کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو ایک بیٹا عطا کرتا ہے پھر جب پھول سا وہی بیٹا کچھ بڑا ہوتا ہے اور بغ خلیلی کا یہ غچہ چٹک کر پھول بنا چاہتا ہے تو امر الہی آتا ہے کہ وہ اپنی زندگی کے اس سب سے حسین تحفے کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دیں اب یہاں پر ایک بندے کی آزمائش ہوتی ہے جو تسلیم رضا کا پیکر تھا جس نے اپنے مالک کی کبھی حکم عدولی نہیں کی ارشد باری تعالی ہے فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى تو ہم نے اسے ایک بردبردار بچے کی بشارت دی پھر جب وہ بچہ اتنی عمر کو پہنچا کہ اس کے ساتھ چلے پھرے تو اس نے کہا میرے پیارے بچے میں خواب میں اپنے آپ کو تجھے ذبح کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں اب تو بتا کہ تیری کیا رائے ہے تو اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کا یہ پیارا سا جواب آیا قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين جواب دیا کہ ابا حضور جو حکم ہوا ہے اسے بجا لائیے انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے پھر جب ان دونوں پا بیٹوں نے حکم الہی کے سامنے اپنی پیشانی خم کر دی تو ان کے رب کی ان پر نوازشوں کی لڑی بند گئی اس نے خود اپنے دست کرم سے ان کا فدیہ دیا ارشد باری تعالی ہے فلما اسلما وتله للجبین
وناديناه أن يا إبراهيم يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم غرز جب دونو مطيحو گئے اور اس نے باب نے اس کو یعنی بیٹے کو پیشانی کے پل گرا دیا تو ہم نے آواز دی کہ اے ابراہیم یقیناً تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا بے شک ہم نے کے کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں در حقیقت یہ کھلا امتحان تھا اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دیا یہیں سے قربانی کی سنت چل پڑی تاکہ خلیل و ذبیح کا یہ ذکر جمیل ہمیشہ لوگوں کی زبانوں پر چرہا رہے اور اس کی دوسری اہم وجہ یہ بھی ہے کہ انسانیت کی پاکیزہ اقدار کا فروغ ہو سکے اہل خانہ کو خوشی عطا کی جا سکے معاشرے کے سبھی افراد کے درمیان یکجہتی اور باہمی تعاون کی روح کو پر لگ سکے اور فقراء و مساکین کی دل جوئی ہو سکے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چٹی دار اور دو سینگ والے دو بکروں کی قربانی کیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قربانی کیا کرو کیونکہ یہ تمہارے والد ابراہیم کی سنت ہے قربانی کی فضیلت بیان کرتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کے نزدیک قربانی کے دن جانور کا خون بہانے سے زیادہ محبوب کوئی عمل نہیں ہے قربان کیا ہوا جانور قیامت کے دن اپنی سینگ اپنے پال اور اپنے کھروں کے ساتھ آئے گا اس کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تک پہنچ جاتا ہے لہٰذا اس عمل کے ذریعے اپنے آپ کو پاک صاف کر لو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قربانی کے متعلق سوال کیا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا یہ تمہارے والد ابراہیم کی سنت ہے اس پر انہوں نے سوال کیا اس کے بدلے ہمیں کیا اجر ملے گا تو آپ نے فرمایا بکرے کے ہر بال کے بدلے ایک نیکی ملے گی انہوں نے پھر سوال کیا یا رسول اللہ اور پھر کے بدلے آپ نے فرمایا پھر کے ہر بال کے بدلے بھی ایک نیکی ملے گی برادران اسلام کتنا اچھا ہو اگر ہم قربانی کے مقدس شعار کو اسلام کی عظمت کی دلیل بنا دیں اسے اس کی تہذیب و ترقی کا ایک اعلیٰ نمونہ ثابت کر دیں عام جگہوں پر گھروں کے باہر اور سڑکوں پر جانور ذبح نہ کریں کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم انجانے میں دوسروں کی ایذا رسانی کا سبب بن جائیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کی حکم عدولی کر پیت ہیں کسی کو تکلیف نہ پہنچاؤ نہ بھول کر اور نہ ہی جان کر چلتے چلتے ہم اس بات کو بھی بیان کرتے چلیں کہ عید کا دن ایک دوسرے کی زیارت و ملاقات کر کے صلہ رحمی کر کے اور لوگوں میں الفت و محبت بانٹ کر کے سماجی تعلقات کو مضبوط کرنے کے بہترین موقع ہے ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو یہ چاہتا ہے کہ اس کا رزق کشادہ کر دیا جائے اور مرنے کے بعد بھی لوگ اسے یاد کرتے رہیں تو اسے صلہ رحمی کرنی چاہیے اور حدیث قدسی ہے میں رحمان ہوں میں نے ہی رحم یعنی رشتوں کو پیدا کیا اپنے نام میں پائے جانے والے الفاظ سے اس کے الفاظ کو نکالا لہذا جو رشتوں کو جوڑے گا میں اس کو خود سے جوڑ لوں گا اور جو انہیں توڑے گا تو اس سے میں اپنا ناتا توڑ لوں گا اے اللہ ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سب ہی ملکوں کی حفاظت فرما عید مبارک شاد و آباد رہیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ